أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الحمد لله موريشيس کی سرزمین پر اس وقت ہمارے تیم اللہ بھائی کی شاپ قادری اسلامک سینٹر پر میری حاضری ہوئی ہے الحمد للہ. اور یہاں پر جس طریقے سے انہوں نے شاگان مصطفیٰ کی مشکبار آوازوں میں جو گلدستے سجائے ہیں, جو عاشقوں کی آواز میں جو نعتوں کے البمز جو ماشاء اللہ سجائے ہیں, دیکھ کر انتہائی خوشی ہوئی. اور نہ صرف موریشیس کی زمین پر بلکہ الحمد للہ دنیا بھر میں لوگ قادری اسلامی کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں. اور تیم اللہ بھائی ماشاء اللہ ثنا خانوں سے بڑی محبت بھی کرتے ہیں اور رابطے بھی رکھتے ہیں. الحمد للہ تمام ثنا خانوں کی محبت ان کے ساتھ ہیں. الحمد للہ جس طریقے سے اللہ اور اس کے رسول کے دین مدین کی خدمت کر رہے ہیں, اللہ اپنے حبیب کے سب کے ان کے حلال نیک طیب صالح رزق میں برکت عطا فرمائے. اور جس طریقے سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ دین کو پھیلانے کے لیے ایک تبلیغی ایک یہ نشر و اشاعت کا جو سلسلہ انہوں نے قائم کیا ہوا ہے, میرے دل کے عطا گرائیوں سے ان کے لیے دعا ہے کہ رب کعبہ ان کے حلال رزق میں مزید برکت عطا فرمائے. اور یہ کام رب العالمین دنیا بھر میں, آج میری دعا ہے میرے مالک سے کہ دنیا بھر میں قادر اسلامی کا چرچا ہو اور مسلک اعلیٰ حضرت کا بول بالا. وادی رضا کی کوہ ہی مالا رضا کا ہے, جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے قادری جو غوث پاک رضی اللہ عنہ کے نام کی نسبت انہوں نے جو اسلامک سینٹر کا یہ ماشاء اللہ جو اسلامک سینٹر جو چلا رہے ہیں, اللہ اپنے محبوب کے صدقے غوث اعظم کے صدقے ان کو اور عروج اور ترقی عطا فرمائے. میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.